बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ के लिए आज के दिन तीन बड़ी खुशखबरियां सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में टोटल 4 केसेस थे, जिनमें 3 केसेस में तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिला और एक केस जिसमें तहरीक इंसाफ को रिलीफ नहीं मिला वो सबसे दिलचस्प केस है। वो मैं उसकी तफसील में आपके सामने रखता हूँ। और नून लीग के लिए ख़ास तौर पर इन 3 केसेस का फैसला सामने आने के बाद एक बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई है और कह सकते हैं कि मरियम नवाज के ऊपर जो क्रॉस लगाया गया है उस क्रॉस के ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट ने भी स्टैंप लगा दी है। ये मामला था तहरीक इंसाफ के वो उम्मीदवार जिनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए और उनको फिर हाई कोर्ट से भी रिलीफ नहीं मिला, हाई कोर्ट से भी फैसला उनके खिलाफ आया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये दरखास्तें दायर की गई थी जिन पर 3 मुख्तलिफ बेंचेस ने आज समाअत की। एक बेंच चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में था, दूसरा बेंच जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में जिसने इन केसेस के ऊपर समाअत की, तीसरा बेंच जस्टिस मुनीब अख्तर की सरबराही में जो जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया। ये मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बता दूं कि साबिक चीफ जस्टिस जितने भी जिनकी सरबराही में काजी फाइज ईसा ने बतौर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज काम किया है, उनके खिलाफ काजी फाइज ईसा का सबसे बड़ा एतराज ये होता था कि जो बेंचेस की तश्कील चीफ जस्टिस करते हैं उसमें हम ख्याल जजेस को, जूनियर जजेस को चीफ जस्टिस अपने साथ बिठाते हैं। उमरता बंदियाल के खिलाफ भी इनको सबसे शदीद एतराज़ यही रहा और उससे पहले जस्टिस गुलजार के खिलाफ भी इनको यही एतराज़ रहता था। और बुनियादी एतराज़ यह था कि सुप्रीम कोर्ट के जो मोस्ट सीनियर जजेस हैं उनको चीफ जस्टिस अपने साथ बेंच में शामिल क्यों नहीं करते। लेकिन हमने देखा कि जब से काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस बने हैं वो भी अपने साथ 2 जूनियर जजेस जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर को बेंच में शामिल करते हैं और जो सीनियर जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के उनको नज़रअंदाज करते हैं और सीनियर जजेस को अपने साथ बेंच में शामिल नहीं रखते। काश ये एतराज़ किसी दिन कोई सीनियर वकील लाइव स्ट्रीमिंग जब सुप्रीम कोर्ट की चल रही हो उस वक्त काजी फाइज ईसा का जो कोलो फेल का तजाद है वो कौम के सामने रखे और काजी फाइज ईसा के मुंह पर यह एतराज उठाए। लेकिन बहरहाल जो दूसरा कोलो फेल का तजाद आज सामने आया, जो आज की समाअत का सबसे दिलचस्प मुकदमा था, वो आरफ अब्बासी साहब हैं पीटीआई के उम्मीदवार सूबाई असम्बली से PP-19 से। इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे और इन पर एतराज़ ये था कि इनके बेटे के नाम लंदन में कोई प्रॉपर्टीज़ हैं, कुछ फ्लैट्स हैं जो कागजात नामजदगी में इंतखाबी गोशवारों में इन्होंने जाहिर नहीं किए। अब बड़े मज़े की बात यह है कि काजी फाइज ईसा के खिलाफ भी इसी बुनियाद के ऊपर रेफरेंस आया था कि इनकी अहलिया के नाम लंदन में प्रॉपर्टीज़ हैं, फ्लैट्स हैं जिनकी मनी ट्रेल आज तक काजी फाइज ईसा साहब नहीं दे सके और आज तक ये नहीं बता सके कि वो लंदन के फ्लैट्स इनकी अहलिया ने कैसे खरीदे और किस तरह खरीदे। बहरहाल जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने इस केस की समाअत के दौरान ये भी सवाल उठाया कि आपके खिलाफ 2 FIRs हैं, ना तो आपने जमानत करवाई और ना ही इन 2 FIRs का जिक्र कागजात नामजदगी में किया। अगर आप सच नहीं बताना चाहते तो हम क्या कर सकते हैं। काश एक सच काजी फाइज ईसा भी बताएं कि लंदन के फ्लैट्स कैसे खरीदे गए, उनकी मनी ट्रेल क्या थी। लेकिन बहरहाल आरफ अब्बासी साहब की अपील मुस्तरद कर दी गई और ये अब इलेक्शन नहीं लड़ सकते। और एक और काश कि शेर अफजल मरवत जैसा वकील हायर करते आरफ अब्बासी साहब और वो ये सवाल काजी फाइज ईसा के सामने रखते कि जिस बुनियाद के ऊपर मेरे मोक्कल को, मेरे क्लाइंट को आप डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं इलेक्शन लड़ने से, उस बुनियाद के ऊपर आपके खिलाफ रेफरेंस आया था लेकिन आप आज तक उसका जवाब नहीं दे सके और पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के सबसे बड़े जज के मनसब पर आप बैठे हैं। जो दूसरा केस था वो चौधरी परवेज इलाही का और जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में ये 3 रुकनी बेंच था जिसमें जस्टिस अतर मीनुल्लाह भी थे और परवेज इलाही के वकील फैसल सदीकी साहब। ये बड़ा इंटरेस्टिंग केस था और इसमें भी चौधरी परवेज इलाही के कागजात नामजदगी जिस बुनियाद पे मुस्तरद किए गए वो एक बड़ी दिलचस्प वजह मैं आपके सामने रखता हूँ। एक तो फैसल सदीकी साहब ने यह एतराज़ उठाया कि रिटर्निंग अफसर ने जिस बुनियाद के ऊपर कागजात नामजदगी मुस्तरद किए
اس کا ابھی تک تحریری فیصلہ ہمیں موصول نہیں ہوا۔ تحریری فیصلہ جاری نہ کرنے کا جو واحد مقصد ہے وہ پرویز الہی کو انتخابی عمل سے آؤٹ کرنا، اور ان کے خلاف ایک اعتراض یہ لگا کہ پرویز الہی 5 حلقوں سے الیکشن لڑ رہے ہیں، اور 5 حلقوں سے الیکشن لڑنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ 5 حلقوں میں جو انتخابی مہم چلانے کے لیے جو اخراجات کیے جاتے ہیں اس کے لیے 5 مختلف بینک اکاؤنٹس کھلوائیں۔ اس پر جسٹس عطر معین اللہ نے یہ سوال اٹھایا کہ کہاں لکھا ہے کہ ہر حلقے سے الیکشن لڑنے کے لیے الگ اکاؤنٹ کھلوائیں؟ الیکشن ایکٹ کے اندر کوئی ایسی چیز ہے تو آپ ہمارے سامنے رکھیں، لیکن ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آ سکی۔ دوسرا جو اعتراض ان کے خلاف اٹھایا گیا وہ یہ کہ 10 مرلے کا کوئی پلاٹ ہے، 10 مرلے کا پلاٹ، اس کا ذکر کاغذات نامزدگی میں چودھری پرویز الہی نے نہیں کیا۔ اس پر جو چودھری پرویز الہی کے وکیل تھے فیصل صدیقی صاحب، انہوں نے کہا کہ ہم تو اس 10 مرلے کے پلاٹ کو اون ہی نہیں کرتے، اور ہم تو نہیں کہتے، ہم نے تو کہیں دعویٰ نہیں کیا کہ یہ پلاٹ چودھری پرویز الہی کے نام ہے، اور جس پر جو جسٹس منصور علی شاہ تھے، جسٹس جمال مندوخیل، انہوں نے یہ پوائنٹ اٹھایا کہ جائیدادیں ظاہر کرنے کا جو مقصد ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ایم پی اے یا ایم این اے بن رہے ہیں اس وقت آپ کے کتنے اثاثے ہیں، اور جب آپ ایم پی اے ایم این اے بن گئے اور بننے کے بعد آپ کے اثاثوں میں کتنا اضافہ ہوا۔ تو دوسرا پوائنٹ جسٹس جمال مندوخیل نے یہ بھی اٹھایا کہ اگر یہ پلاٹ جس کا دعویٰ پرویز الہی نہیں کر رہے تو یہ پلاٹ آخر ہے کس کا، اور اس کا جو دعوے دار ہے کون ہوگا، جو درخواست گزار ہے ان کو کیسے پتا چلا کہ یہ پرویز الہی کا ہی پلاٹ ہے یا پرویز الہی کی ہی پراپرٹی ہے۔ جس پر جسٹس عطر معین اللہ نے جمال مندوخیل صاحب کے پوائنٹ پر انہوں نے یہ کہا کہ ایسا تاثر نہیں جانا چاہیے کہ ایک سیاسی جماعت کے خلاف سب کچھ ہو رہا ہے۔ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے، لوگوں کے لیے کم از کم یہ جو ایک سیاسی اور جمہوری عمل ہے، بظاہر جو ایک کہہ لیں کہ ڈھونگ رچایا جا رہا ہے سیاسی اور جمہوری عمل کے نام پر، ایک دھبا ہے، ایک کالا سیاہ داغ ہے جو تاریخ لکھے گی کہ کس طرح ایک پوری سیاسی جماعت کو اس جمہوری اور سیاسی اور آئینی عمل سے آؤٹ کیا گیا۔ بہرحال جسٹس عطر معین اللہ نے یہ جو اعتراض ہے یہ تمام تر اعتراضات مسترد کرتے ہوئے پرویز الہی صاحب کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی۔ اب چودھری پرویز الہی 5 حلقوں سے الیکشن لڑ رہے تھے، جس میں قومی اسمبلی کے 4 تھے اور صوبائی اسمبلی کا 1 حلقہ تھا، لیکن 4 حلقوں سے انہوں نے اپنے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ وڈرال کر لیے تھے۔ اب وہ صوبائی اسمبلی کے حلقے سے الیکشن لڑیں گے۔ جو سب سے بڑا چیلنج کہہ لیں کہ جو بڑا دھچکا خاص طور پر نون لیگ کے لیے لگا ہے وہ صنم جاوید خان، ان کا کیس یہ جسٹس منیب اختر کی عدالت میں تھا، اور ان پر جو اعتراض لگایا گیا تھا صنم جاوید، میں آپ کو بتا دوں NA 119 لاہور سے یہ قومی اسمبلی کی امیدوار ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر یہ الیکشن لڑ رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ PP 150 اور مریم نواز کے مقابلے میں یہ الیکشن لڑ رہی ہیں، اور ان کے کاغذات نامزدگی بھی مسترد کر دیے گئے تھے اور ہائی کورٹ سے بھی ان کو ریلیف نہیں ملا۔ ان کے خلاف اعتراض یہ تھا کہ جوائنٹ اکاؤنٹ ہونا، ان کا جو انتخابی اخراجات کے لیے جو اکاؤنٹ انہوں نے شو کیا وہ جوائنٹ اکاؤنٹ تھا، اکاؤنٹ ان کے اپنے نام پر ہونا چاہیے تھا، جس پر جسٹس منیب اختر نے بڑا برہمی کا اظہار کیا کہ ایسا مطلب کس طرح کا آپ یہ جواز لے کر آ رہے ہیں، ایسا تو کہیں بھی الیکشن ایکٹ میں نہیں لکھا، کسی قانون میں نہیں لکھا۔ اگر جوائنٹ اکاؤنٹ ہے تو جوائنٹ اکاؤنٹ سے آپ کو کیا مسئلہ پیش آ سکتا ہے؟ اور صنم جاوید خان کے بھی کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے، اور اب یہ جو NA 119 کا انتخابی مارکہ ہے یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2-3 بڑے جو اس 8 فروری کے الیکشن میں بڑے کانٹیسٹ ہونے جا رہے ہیں۔ ایک تو ڈاکٹر یاسمین راشد بامقابلہ نواز شریف، اور جو دوسرا سب سے بڑا میچ ہوگا وہ صنم جاوید خان بامقابلہ مریم نواز، اور یہ ایک بڑی مشکل کھڑی ہو گئی ہے مریم نواز کے لیے۔ تو آج سپریم کورٹ نے نہ صرف ان کو انتخابی میدان میں الیکشن لڑنے کی اجازت دی، بلکہ الیکشن کمیشن کو یہ آرڈر دیا کہ جو صنم جاوید خان کی پولنگ ہے، جو اس حلقے میں الیکشن ہے جہاں سے صنم جاوید کانٹیسٹ کر رہی ہیں،
یہ الیکشن بھی میک شور کریں کہ آپ 8 فروری کو ہی ہوگا اور صنم جاوید کو فوری طور پر انتخابی نشان الاٹ کیا جائے، اور صنم جاوید کا جو انتخابی نشان ہے وہ بیلٹ پیپر پر ان کا نام اور ان کا انتخابی نشان وہ شامل کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ شوکت بسرا جو بہاول نگر سے الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کے بھی کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے تھے اور آج ان کو بھی سپریم کورٹ سے ریلیف ملا ہے، اور ان کے کاغذات نامزدگی پر جو اعتراضات تھے وہ دور کر کے ان کو بھی الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی گئی، اور یہ آرڈر جاری کر دیا گیا کہ شوکت بسرا کا نام بھی بیلٹ پیپرز پر شامل کیا جائے اور ان کو بھی انتخابی نشان جاری کیا جائے اور ان کو بھی الیکشن لڑنے کی اجازت دی جائے۔ یہ 4 اہم ترین کیسز تھے، جس میں 3 کیسز میں آج تحریک انصاف کو ریلیف ملا سپریم کورٹ سے، ایک کیس میں ریلیف نہیں مل سکا، اور میں سمجھتا ہوں سب سے دلچسپ کیس بھی وہی تھا جو قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں آج لگایا گیا۔ مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ آپ سے پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔